سامعین حضرات، یہ پروگرام آپ احسانی نیٹ ورک کی جانب سے سماعت کر رہے ہیں۔ اس مصرعے پر جو ہے بہت سے شعراء کرام نے کلام کہا ہے، شاعری ہوئی ہے، میں بھی پڑھ رہا ہوں، آپ حضرات سماعت فرمائیں۔ کہ تجھ کو دیتی جو آواز سکینہ پانی، اگر سمجھ میں آ رہا ہے تو محبت سے بولے سبحان اللہ۔ کہ تجھ کو دے دیتی جو، تجھ کو دے دیتی جو، تجھ کو دے دیتی جو آواز سکینہ پانی، ہاں تجھ کو دے، تجھ کو دے، تجھ کو دے دیتی جو آواز سکینہ پانی۔ کہ تجھ کو دے دیتی تو دیتی جو ارے آواز سکینہ پانی، ان کے خیمے میں بھی تو دوڑ کے آتا پانی، ان کے خیمے میں بھی تو دوڑ کے آتا پانی، تو دوڑ کے آتا پانی۔ جو دل لوگ کہتے ہیں دنیا کے اندر کے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ پیاسے شہید ہوئے، میں ان کے لیے ان کو جو ہے شعر پہنچا رہا ہوں، ملاحظہ فرمائے۔ کہ بس یہی تیرے مقدر میں لکھا تھا پانی، ہاں بس یہی تیرے مقدر میں لکھا تھا پانی، کہ بس یہی تیرے مقدر میں لکھا تھا پانی، رہ گیا آج سمندر میں جو پیاسا پانی، رہ گیا آج سمندر میں جو پیاسا پانی۔ اور کیسا بدلا ہے ذرا ہور کا مقدر دیکھو، تڑپ کر کے محبت سے بولو سبحان اللہ۔ کہ کیسا بدلا ہے ذرا ہور کا مقدر دیکھو، کہ کیسا بدلا ہے کیسا بدلا ہے ذرا ہور کا مقدر دیکھو، ان کو کوثر پہ، ان کو کوثر کا پلائیں گے اب آقا پانی، ان کو کوثر کا پلائیں گے اب آقا پانی۔ بس یہی تیرے مقدر میں لکھا تھا پانی۔ شیر آخر محبت کے ساتھ ملاحظہ فرمائے۔ کہ مرتبہ اور بڑا ناتا خدا کو ان کا، محبت سے بولے سبحان اللہ۔ کہ مرتبہ اور بڑھانا تھا خدا کو ان کا، کہ مرتبہ اور خدا کو ان کا، ارے ورنہ شبیر جہاں کہتے برستا پانی،